ہند میں انوکھا مرکز تہذیب. السلام علیکم فرام ریاض سعودی عربیہ. کیا ہم کو ہر فرد کی قربانی کرنی ہے؟ جی ہر فرد کی قربانی الگ واجب ہے. عرب علماء یہ کہتے ہیں کہ ایک گھر کا ایک سربراہ سب کی طرف سے قربانی کرے تو کافی ہو جائے گی. امام ابو حنیفہ کا مذہب یہ ہے کہ جو بھی صاحب نصاب ہے اس پر قربانی لازم ہے. اور اس بارے میں صحیح حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من وجد سعتا لأن یضحی فلم یضحی فلا یقربن مصلانا, جو قربانی کی استطاعت رکھتا ہو اور قربانی نہ کرے وہ ہماری عیدگاہ میں نہ آئے. بہت سخت حدیث ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر اور عمر سے مروی ہے کہ وہ قربانی نہیں کرتے تھے. بعض لوگ کہتے ہیں دیکھو صحابہ کرام نہیں کرتے تھے تو اس کا مطلب ہے کہ قربانی واجب نہیں, اور خلفۂ راشدین تھے تو ہم کہتے ہیں ان پر واجب نہیں تھی. حضرت ابو بکر عمر غریب تھے, مسکین تھے. بعض لوگوں نے پھر روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ اس لیے نہیں کرتے تھے تاکہ لوگ ان کی اقتدا نہ شروع کر دیں, اس کو واجب نہ سمجھنا شروع کر دیں. تو ہم کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ غریب ہو کے بھی اگر وہ قربانی کرتے تو لوگ یہ سمجھتے کہ غریبوں پر بھی واجب ہے, اس سے امت کیا پڑ جاتی سختی میں. تو اس لیے وہ غریب تھے, انہوں نے قربانی نہیں کی, یہ بتانے کے لیے کہ تاکہ تم ہماری اقتدا نہ کرنے میں کرو, تاکہ غریبوں پہ کوئی حرج نہ رہے. کیونکہ سب کر رہے ہیں, غریب لوگ نہیں کریں گے, وہ کہیں گے یار ہم تو اس سے محروم ہو گئے. تو امت کو مشکل سے بچانے کے لیے کہ صرف مالداروں پر ہے, غریبوں پر نہیں ہے. تو یہ مطلب ہے حدیث کا, ورنہ قربانی کی بہت سخت تاکید ہے. سمجھ رہے ہیں کہ بات کو کہ نہیں سمجھ رہے؟ اس لیے سب کو کرنی پڑے گی جو بھی صاحب نصاب ہے. نانات وی کلش کر صدقہ وفا کا پے کر.